अस्सलाम वालेकुम। ये एक तरफा मीडियम है जिसमें आप मुझे नजर नहीं आ रहे, मैं आपको नजर आ रहा हूँ। सो मैं इस वक्त सिर्फ जनाब आबिद जुबैरी साहब का नाम लेता हूँ। बाकी सब वकला, फाजिल वकला, मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन बड़ा कड़ा दिन है, इसमें मैं बाद में भी आऊंगा। पर मैं समझता हूं कि जो ईमान ज़ैनब हाजिर मज़ारी को जो गिरफ्तार फिर कर लिया गया, और वो बड़ी ताकतवर मजबूत बच्ची है, पर उसको फिर गिरफ्तार करने का ये एक सिलसिला ही बना दिया गया है। तो मैं आज आपसे दरखास्त करूंगा, आबिद साहब से और उनकी काबीना से, कि आज की कॉन्फ्रेंस को आप ईमान मज़ारी के नाम मंसूब करें, और उसके बाद मैं इस मामले पर फिर भी आऊंगा। इस वक्त आपके साथ चंद पॉइंट्स, आपके साथ एक वकील के तौर पे बरादरी है। मैं शायद बहुत सौ में सीनियर हूं, और मैं जो पॉइंट्स आपसे बात करना चाहता हूं वो ये है कि एक तो ये है कि पाकिस्तान में हुक्मरानी का हक किसको है, ये हमें आइन से लेना चाहिए। किसको हक है? ये बड़ा सिंपल सादा सवाल है, और उसका सिंपल सादा जवाब है। आइन पाकिस्तान ये कहता है whereas sovereignty over the entire universe belongs to Allah, to be exercised by the people of Pakistan through their chosen representatives. ये पहली 4-5 लाइनों का मफहूम है, थ्रू देयर चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स। अब चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स निगरान नहीं है चोजन, ये मैं पहले ही अर्ज कर दूं। केयर टेकर जो इस वक्त सब बदमाशी कर रहे हैं वो निगरान कर रहे हैं। निगरान चोजन रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, वो नामजद है, वो नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव है। और उनका जो पंजाब और खैबर वाले हैं उनका तो 90 डे पीरियड भी गुजर गया, उनके पास तो हक हुक्मरानी रहा ही नहीं। पर अगर हक हुक्मरानी किसी के पास होगा तो वो जो चोजन रिप्रेजेंटेटिव इलेक्शन के बाद आई। इलेक्शन में दूसरी बात मैं जो सबसे बड़ा मैं समझता हूं मुजरिम है जो इलेक्शन न कराने में जिसने सबसे सहूलतकारी ज्यादा की है, वो जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब राजा सुल्तान साहब। और ये मैं बरमला कहता हूं, वो पहले जाके सुप्रीम कोर्ट में कहते हैं कि जब आप चाहें हम इलेक्शन करा सकते हैं, बाद में प्रेसिडेंट के साथ 30 अप्रैल को तय भी कर लेते हैं, फिर अपनी तरफ से एक बयान दे देते हैं कि जी हम 8 अक्टूबर को इलेक्शन कराएंगे। 8 अक्टूबर की डेट कहां से आती है? दाएं कान से कि बाएं कान से कहां से निकली, कहां से, अभी तक बता नहीं सके। फिर आप कहते हैं कि डिलिमिटेशन होंगी। डिलिमिटेशन से मैं आपको एक चीज बताऊं, बड़ा दिलचस्प, बड़ी मुख्तसर है। आजकल आप देखें, फॉलो करें, अमेरिका की एक रियासत है अलाबामा, उसमें डिलिमिटेशन कुछ ऐसी की गई कि स्याह फार्म लोगों की एक कंस्टिट्यूंसी, 2 कंस्टिट्यूंसी में मेजॉरिटी थी। वहां कोई चीफ इलेक्शन कमिश्नर इलेक्शन कमीशन नहीं होता, हर रियासत अपना कानून बनाती है और डिस्ट्रिक्टिंग करती है। उन्होंने डिस्ट्रिक्टिंग ऐसी कर दी जो इलीगल थी, अदालतों ने कहा इलीगल है, कि स्याह फार्मों को एक तरफ डाल के रेंद को दूसरी तरफ डाल के वो एक 2 कंस्टिट्यूंसी जो स्याह फार्मों को जानी थी वो एक एक कर दी, इलीगल डिस्ट्रिक्टिंग। पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये डिस्ट्रिक्टिंग, ये डिलिमिटेशन इलीगल हो कैसी हो, इलेक्शन वक्त पे होंगे, इलेक्शन आप नहीं पोस्टपोन कर सकते डिलिमिटेशन की बुनियाद पे। ये आजकल फैसला हुआ है चंद दिन पहले ही, तो आप जरा देखिए। लेकिन अब ये हुक्मरान जो ये निगरान हुक्मरान जिनको मैं चेयर टेकर्स कहता हूं, केयर टेकर्स नहीं, चेयर टेकर, ये किस किस किस्म के इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं? हर इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं, और इनको कोई इख्तियार नहीं है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के केस में 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि निगरानों को आइन के तहत कोई इख्तियार ही नहीं है। एक दीवार पे वॉल पेपर लगा हुआ है जिसमें ये फूल चीफ मिनिस्टर है, ये फूल फॉरेन मिनिस्टर है, ये फूल इंटीरियर मिनिस्टर है, ये कोई इख्तियार नहीं था। और ये बे इंतहा इख्तियार इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं।
اگلا پوائنٹ میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک بڑی بحث چلی ہوئی کہ کون تاریخ دے گا الیکشن. اس میں ہمیں بڑا کلیئر ہونا چاہیے. آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 آف دی کانسٹیٹیوشن کہتا ہے when the president dissolves the National Assembly he shall appoint the date for the elections. ایک میں اس میں چھوٹی سی چھوڑ گیا ہوں 4 لفظ, وہ میں پھر آتا ہوں. when the president dissolves the National Assembly he shall appoint the date of the election. نیشنل سیکورٹی کمیٹی دونوں میں وزیر اعظم اس وقت پہلی میں عمران خان, دوسرے میں شہباز شریف, دونوں میں آرمی چیف, دونوں میں انتہائی امپورٹنٹ افسران جس طرح ڈی جی آئی ایس آئی یہ موجود ہے. اور دونوں میں یہ کہا گیا ہے کہ امریکہ سے احتجاج کرو, ڈیمارش کرو, امریکہ ڈیمارش بھیجو کہ آپ نے کیوں, آپ کے ایک سفارتکار نے کیوں کہا ہے کہ اپنے وزیر اعظم کو اگر آپ ووٹ آف کانفیڈنس سے ہٹا دیتے ہیں ہم بڑے خوش ہوں گے, بڑے راضی ہوں گے, ورنہ ہمارے ساتھ مشکلات ہوں. یہ فیکٹ کہ اس نے کہا ہے اور ہمارے جو سفارتکار سینئر فارن آفس کے افسر اسد مجید صاحب, انہوں نے یہ وزیر اعظم کو اور دیگران کو بھیجا ہے. یہ اس میں کوئی کلام نہیں, یہ تسلیم کر لیا نیشنل سیکورٹی کمیٹی. اب اگر یہ تسلیم کر لیا جائے کہ امریکہ نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کو ہٹا دو, اب ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم امریکہ کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی صاحب آپ کے غلاموں نے صرف وزیر اعظم کو ہٹایا ہی نہیں ہے, صرف ہٹا نہیں دیا, اس کو ہمیں کون یہ اور الزامات ہوں گے جو مرضی کریں. ایسے معاملے سے تو پاکستان کی عظیمت ہوتی ہے. ہمارا لگتا ہے کہ ہم جھک گئے ہیں بالکل. اور اس کے بعد ذرا آنا چاہتا ہوں, میں نے پچھلی مرتبہ جب اسی کانفرنس لاہور سے اسلام آباد کا خطاب کیا تھا تو میں نے قاضی فیض عیسیٰ صاحب سے بھی میں مخاطب ہوا تھا آخر تک. اس وقت میں چیف جسٹس صاحب سے مخاطب ہونا چاہتا. آپ کے دن تھوڑے رہ گئے, گنے چنے ہیں, اور آپ نے کچھ مقدمات کا فیصلہ کرنا ہے. خدا را ان کو چھوڑنا چاہیے, اور ان میں بالخصوص جو مقدمہ ہے فوجی عدالتوں سے متعلق, اس کا فیصلہ کیجیے, اس کا فیصلہ کیجیے. اور وہ ایک ایسا مقدمہ ہے جو ایک امتیاز بنا دے گا. کس میں؟ دو روایات میں آپس میں مختلف. کون سا محترم جج چیف جسٹس منیر کی روایت کو لے کے چل رہا ہے, اور کون سا محترم جج چیف جسٹس کارنیلیس کی روایت کو لے کے چل رہا ہے. یہ اس ملک کے یا کسی بھی ملک میں یہ بڑی کم گھڑیاں آتی ہیں جو اتنا اہم فیصلہ ایک شخص کو, اور آپ یقیناً بڑے شولڈر والے آپ کے سینہ ہے اور آپ یہ کر سکتے ہیں, پر اس کو چھوڑ کے نہ جائیے. بھلے ہمارے خلاف فیصلہ کریں پر فیصلہ ضرور کریں, اور یہ دنیا کو بتائیں, پتہ لگے گا کہ کون کارنیلیس کے ساتھ ہے اور کون جسٹس منیر کی میراث کو لے کے چل رہا ہے. یہ ہمارے یہاں صرف ذاتی بنیادوں پہ جو دراریں پڑتی ہیں عدالتوں میں, وہ درار نہیں پڑنی چاہیے. درار پڑے تو اگر اصول کی پڑے. میں ادھر کھڑا ہوں, میں آئین کے ساتھ کھڑا ہوں, میں آئین میں لچک ڈالنے کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ وقت اب وقت ہے, پر بڑا نازک وقت ہے,
اور اس وقت پاکستان کے آئین پہ جس طرح حملے ہو رہے ہیں، جس طرح عدالتوں کو بے توقیر اور بے وقار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عدالت حکم دیتی ہے کہ ان کو گرفتار نہیں کرنا، اور کس کس کو نہیں گرفتار کیا گیا. وہ شہریار آفریدی کو کوئی 12 مرتبہ رہا کیا، 13 مرتبہ اس کو گرفتار کیا. یہ ایمان مزاری جو ہے یہ بیچاری ہنسی ہنسی چلی جاتی ہے جیل. ایک مضبوط اعصاب کی لڑکی ہے، بچی ہے، پر اب مضبوط اعصاب کی بچی ہے. آپ نے یہ کام کس سے نہیں کیا کہ عدالتیں حکم دیتی ہیں کہ کسی بھی کیس میں نہیں پکڑنا. آپ چودھری پرویز الہی کو اغوا کر لیتے ہیں اور اس کے بعد عدالت کے کو ایک فیک کمپنی پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان نگرانوں نے، اور ان کو یہ چانس دیا جا رہا ہے، ان کے سہولت کار بھی ہے، انہوں نے عدالتوں کو بے توقیر کرنے کا ایک فیصلہ کیا. سپریم کورٹ کہتی ہے 14 مئی کو الیکشن کراؤ، آپ نے نہیں کرانے 14 مئی، آپ نے نہیں کرانے 14 مئی، آپ نے نہیں کرانے 90 دن میں. اگر سپریم کورٹ کہتی ہے 90 دن، اب سپریم کورٹ کا بھی سوچنے کا وقت ہے. آپ نے کوئی وہاں جا کے کوئی لٹھ بردار لے جا کے اپنے فیصلوں کو کی تعمیل نہیں کرانی، بالکل نہیں. آپ نے صرف لیجیٹمائز یا ڈی لیجیٹمائز کرنا. اگر فوجی عدالتوں کو آپ ڈی لیجیٹمائز کر دیں گے، اور میں سمجھتا ہوں جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ فوجی عدالتیں کرنل اور فوجی افسروں کے سے جو مزین ہوں گی وہ عدالت نہیں ہوگی. بہرحال آپ نے صرف لیجیٹمائز یا ڈی لیجیٹمائز کرنا ہے، اس کے بعد آپ پہ کوئی بوجھ نہیں. آپ گھر چلے جائیں، آپ آرام سے سوئیں، آپ کو ہاتھ کوئی نہیں لگا سکے گا اگر آپ نے آپ کارنیلیس کی صف میں کھڑے ہوئے کہ کوئی وہاں رانا بھگوان داس کھڑا تھا. رانا بھگوان داس کو آفر ہوئی کہ آپ چیف جسٹس بن جائیں، وہ جاوید اقبال صاحب جا کے بن گئے چیف جسٹس. انہوں نے کہا میں نہیں بنوں گا چیف جسٹس، سنی چیف جسٹس بنوں گا. دوراب پٹیل، اس کو کہا حلف لو، انہوں نے کہا میں نہیں حلف لوں گا. فخر الدین جی ابراہیم، یہ اس قبیلے میں آئیں گے تو نام آپ کا سجے گا.